السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ دوستو، آج میں آپ کو سورۃ الرعد کی فضیلت و اہمیت بتاؤں گا، جو 13ویں پارے میں ہے، یعنی 13 پارہ ہے۔ یہ سورت مکی ہے۔ اس کی پہلے تو میں آپ کو فضیلت اہمیت تھوڑی سی روشنی ڈالتا ہوں کہ اس میں ہمیں غور و فکر تدبر کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات فرماتے ہیں لعلکم بلقاء ربکم توقنون، یعنی یہ سب کائنات اور ان کا عجیب و غریب نظام تدبیر اللہ تعالیٰ نے اس لیے قائم فرمائے ہیں کہ تم اس میں غور کرو تو تمہیں آخرت اور قیامت کا یقین ہو جائے گا، کیونکہ اس نظام عجیب اور پیدائش عالم پر نظر کرنے کے بعد یہ اشکال تو رہ نہیں سکتا کہ آخرت میں انسان کے دوبارہ پیدا کرنے کو اللہ تعالیٰ کی قدرت سے خارج سمجھیں۔ اور جب داخل قدرت اور ممکن ہونا معلوم ہو گیا اور ایک ایسی ہستی نے اس کی خبر دی جس کی زبان پوری عمر میں کبھی جھوٹ پر نہیں چلی، تو اس کے واقع اور ثابت ہونے میں کیا شک رہ سکتی ہے۔ آگے اللہ کی ذات فرماتے ہیں وَهُوَ الَّذِي مَدَّ الْأَرْضَ وَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنْهَارًا، اور وہی وہ ذات ہے جس نے زمین کو پھیلایا اور اس میں بوجھل پہاڑ اور نہریں بنائیں۔ دوستو، اس سورت کی کتنی اہمیت اور فضیلت ہے۔ اگر کوئی بچہ روتا ہو، کوئی بھی دم کرنے سے، کسی بھی تعویذ گنڈے سے اس کو آرام نہیں آتا، وہ رونے سے نہیں ہٹتا، بے شک چھوٹا بچہ ہو، جوان ہو، عورت ہو، بوڑھا ہو، جو روتا رہتا ہے، اس کو یہ سورت پڑھ کر دم کی جائے تو وہ انشاءاللہ رونے سے ہٹ جائے گا۔ اور جو قریب المرگ مریض ہو، اس کو یہ صورت سنائی جائے تو اس کو آسانی پیدا ہو جاتی ہے، یعنی حالت نظام موت میں اس کو آسانی ہو جاتی ہے۔ یہ اللہ کی اس صورت کی برکت سے، اللہ کے کلام کی برکت سے یہ فائدہ اس کو ہو جاتا ہے۔ سورۃ الرعد کا معنی یہ کیا جاتا ہے، یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جو بادل ہوتے ہیں، ان کی گرج چمک سے جو بجلی پیدا ہوتی ہے اس کو رعد کہا جاتا ہے۔ اس کی مناسبت سے اس کا سورۃ الرعد نام ہے۔ اور بعض جگہ پر یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو بادلوں پر معمور فرشتہ ہے اس کا نام رعد ہے، اس کی وجہ سے اس کا نام رعد رکھا گیا ہے، اس کی مناسبت سے، چونکہ اس کے اندر بادلوں کا، گرج چمک کا بہت زیادہ ذکر ہے، اللہ کی توحید کا، کائنات دنیا کا اور آخرت کا اس میں بہت زیادہ ذکر ہے۔ دوستو، اس کو پڑھا کریں، اس کے علاوہ بھی بہت سی برکات ہیں۔ میری ویڈیو پسند آئے اس کو لائک کریں، دوستوں رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ ڈاکٹر حافظ عبدالستار انجم کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔